بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرند، ويلكم باك تو ماي يوتيوب چینل. الحمد لله فاين. مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈ ساتھ میں آج کیسی ویڈیوز کو تو دیکھ رہے ہوں گے، فرینڈ انجوائے کریں فرینڈس اپنے ویڈیوز کو. دے گا فرینڈ دیکھے گا میری ویڈیوز کو اور میرے ویڈیوز کے ڈیزائنس کو پسند کیجیے گا بھائی. سو خوبصورت سے برا ہوتا ہے اینڈ ڈفرینٹ سے ڈیزائنز ہوتے ہیں میری ویڈیوز کے فرینڈ، جو سب کو بہت پسند آتے ہیں فرینڈ. سو فرینڈ میں اپنے آج کے ویڈیوز میں لے کر آئی ہوں بہت سی اینڈ خوبصورت سی سو ڈفرینٹ سی ڈیزائنس کی ویڈیوز میں لے کر آئی ہوں سب فرینڈس کے ڈیوائز. سو فرینڈ میں اپنی آج کی ویڈیوز میں بہت سے پیارے پیارے اینڈ ایون سے اسٹائل کی ویڈیوز لے کر آئی ہوں فرینڈ. سو فرینڈ میں اپنی آج کی ویڈیوز میں لے کر آئی ہوں خوبصورت سی اینڈ فینسی سمپل ٹاپ ڈیزائن آئیڈیاز کی ویڈیوز لے کر آئی ہوں آپ سب فرینڈس کے لیے. دیکھیے گا فرینڈ کتنی پیاری لگ رہی ہیں اینڈ میرے ٹاپ ڈیزائنس کی ویڈیوز کو دیکھ کے انجوائے کیجیے گا فرینڈ. سو شیئر کیجیے گا میرے خوبصورت سے کلر کو اینڈ فینسی ڈیزائنس کو پسند کیجیے گا ویئرس. سو پیارے پیارے ڈیزائنز ہوتے ہیں اینڈ پیارے پیارے آئیڈیاز ہوتے ہیں میری ویڈیوز کے فرینڈ. ویسے اگر آپ کو میری ویڈیوز کے ڈیزائن اچھے لگے ہوں سو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا تاکہ اس کا آنسر میں آپ کو کمنٹ سیکشن میں دے سکوں فرینڈ. سبھی ڈیفرنٹ سے اینڈ ڈفرینٹ سے ڈیزائنس کی ویڈیوز میں لے کر آتی ہوں آپ سب فرینڈس کے لیے، لے کر آتی ہوں آپ سب فرینڈس کے لیے. جب میرے فرینڈ کو پسند آئے میری ویڈیوز کے کلر اینڈ پیارے پیارے آئیڈیاز کی ویڈیوز فرینڈ. میری آج کے خوبصورت سی ٹاپ ڈیزائن آئیڈیاز کی ویڈیوز میرے فرینڈ کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ میرے فرینڈس بھی میری ویڈیوز کو دیکھیں اور میری ویڈیوز کو دیکھ کے لائک کریں اینڈ شیئر کریں میرے فرینڈس.